بجاؤ ماستر جان لا باي زور سے بجا اوئے میرے کو پلا رہا ہے لا چپ رہ بابا چل تو دے میرے کو فون میں رو تب لا تب پاج باز ارے شاندار جور لا جور ہے جور سے رے مولائے آئی گے مولے رے مولائے رے مولائے آئی گے مولے رے کس نے منگوایا ارے تم بھی تو لگا لو یار ایک پھیرا وہ کیوں رو رہا ہے کیا ہوا یہ کو لگ رہا ہے ٹھنڈا تو ہے نہیں آنی والے ادھر دے بیٹا ہاں جی بابی جی کیا بات شاندار لگو آپ لائن میں لگو اور ٹھیک ہے آئے رہے لو ابو یہ کال رہے بول رہے